دس سالوں میں اتنا انار سستا نہیں ہوا جو اس سال میں سستا ہوا ہے. اس سال بہت زیادہ ہوا ہے. اس سال وہ اچھا والا انار جو ہے 150 کا، 130 کا، 140 کا ہوئے گا. وہ ہلکا والا 80 روپیہ کلو ہے، 70 روپیہ کلو ہے. سارا رستے بند ہوا ہے، صرف کوئٹے میں آ رہے ہیں، اور جگہ نہیں جاتے، اس وجہ سے سستا ہے. دو مہینے پورا ہو گیا، ابھی تیسرا مہینہ جو جب آئے گا یہ مہنگا ہوئے گا، پھر اسٹور کا مال شروع ہوئے گا. ابھی لوگ اس وجہ سے نہیں آتے، وہ پہلے سالوں کو ریٹ کو پتہ ہے، ابھی اس سال کا ریٹ کا پتہ نہیں جو کتنا کا ہے کتنا کا نہیں ہے، اس وجہ سے لوگ زیادہ نہیں آتے.